تاکہ یہ انسان سب مخلوقات سے افضل رہے اور یہ اسی صورت کے اندر افضل رہے گا کہ جب اس کے اندر روحانی طاقتیں غالب رہیں اور عرض کیا کہ روحانی طاقتیں غالب رہیں گی ان تین اعمال کے ذریعے سے ایک تو ہم دعاؤں کا اہتمام ابھی سے کریں اور دوسرا جو اللہ تبارک تعالیٰ کے حقوق ہمارے ذمے میں ہیں اور جو ہم نے آج تک ادا نہیں کی ان کو ہم ادا کر لیں اور تیسرا جو بندوں کے حق ہم نے ادا کرنے ہیں اور جنہیں ہمیں ادا کرنا چاہیے تھا ان کو ہم ادا کرنے کی کوشش کریں اپنے دوست و احباب میں بھی اس بات کو چل جتنا آدمی بات کو بار بار بولتا ہے بار بار عمل کرنے کی ضرورت ہے مجھے بھی عمل کرنا چاہیے اور در حقیقت رمضان المبارک کا وہ عظیم و شان مہینہ ہے کہ جو شخص اس مبارک مہینے کے اندر جو عمل شروع کر لیتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ اس کو پورے سال میں اس مبارک عمل کی توفیق عطا فرماتے ہیں تو انسان کی زندگی میں ایک انقلاب آئے اور ایک تبدیلی آئے اور عمل کے قبول ہونے کی یہ نشانی ہے اگر رمضان المبارک ہمارا قبول ہو جاتا ہے اللہ پاک ان روزوں کو ہماری طرف سے قبول فرما لیتے ہیں تو قبولیت کی یہ نشانی ہے کہ اللہ تبارک تعالیٰ ہماری زندگی کے اندر تبدیلی کو پیدا کر دے جو پہلے سے گناہ انسان کر رہا تھا وہ گناہ چھوٹ جائے اور اب نیکی کی طرف آ گیا جو پہلے سے انسان نیکی کر رہا تھا اب نیکی میں اضافہ ہو جائے کسی نہ کسی درجے کے اندر اسے آگے بڑھنا چاہیے آگے بڑھنا چاہیے حدیث پاک میں آتا ہے رمضان المبارک کا جب مہینہ شروع ہوتا ہے تو اللہ تبارک تعالیٰ کی طرف سے ایک فرشتہ ایک اعلان کرتا ہے کہ اے خیر کا عمل کرنے والے آگے بڑھ یہ مہینہ خیر کا عمل کرنے کا ہے یہ نیک اعمال کرنے کا مہینہ ہے اور اعلان کرتا ہے یا باغیہ شر اے گناہ کے کرنے والے پیچھے ہٹ جا یہ مہینہ گناہ کے کرنے کا نہیں ہے اللہ پاک کی طرف سے بھی روزانہ منادی روزانہ آوازیں لگتی ہیں کہ کوئی ہے گناہوں کی بخشش مانگنے والا کوئی ہے توبہ کرنے والا کوئی ہے اپنے گناہوں پر نادم اور شرمندہ ہونے والا جب اللہ پاک کی طرف سے اس طرح سے روزانہ آواز لگے تو بندے کو بھی چاہیے کہ وہ بھی اللہ پاک کی طرف رجوع کرے اور جو شخص اللہ کی طرف رجوع کرتا ہے اللہ تبارک تعالیٰ طواب ہے اس کی توبہ کو قبول کرنے والا ہے اللہ پاک مہربان ہے اللہ تبارک تعالیٰ رحیم ہے اپنے بندوں پر مہربان ہے وہ ماؤں سے زیادہ اپنے بندوں سے پیار اور محبت کرتا ہے اسی محبت کے تقاضے میں اللہ پاک نے یہ اعمال عطا فرمائے ہیں کہ ان اعمال کے ذریعے سے ہمارا اللہ پاک سے تعلق قائم ہو جائے تو ان اعمال کی ہم پابندی کریں گے تو انشاءاللہ رمضان مبارک کی تیاری ہو جائے گی اور رسول اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم ایک مرتبہ رمضان کی آمد سے کچھ پہلے کی بات ہے کہ آپ علیہ اللہ وسلم ممبر پر تشریف فرما ہے تو آپ علیہ السلات نے یوں دیکھا اور سامنے مجمع کی طرف تو آپ علیہ السلام والسلام نے ارشاد فرمایا کہ وہ آ رہا ہے استقبال یعنی اس طرح سے آپ علیہ الصلاۃ والسلام نے اپنے ہاتھ کا اشارہ فرمایا کہ جیسے کسی مہمان کا استقبال کیا جاتا ہے وہ آ رہا ہے اس کا استقبال کرے تو حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ انہوں نے پلٹ کر دیکھا فرمایا اللہ کے رسول کون آ رہا ہے تو آپ علیہ السلّۃ السلام نے فرمایا رمضان آ رہا ہے اس کا استقبال کرے تو آن حضرت صلی اللہ تعالی وسلم نے اس طرح سے رمضان المبارک کے مہینے کی طرف رغبت دلائی ہے اور اس کی تیاری کی طرف صحابہ کو متوجہ فرمایا اللہ تبارک تعالیٰ ہم سب کے لیے عمل کرنا آسان فرمائے و آخر داون الحمد ڈاٹ ڈبلو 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 ڈاٹ دس قرآن ڈاٹ کام